الحمد لله الذي هدى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه الذين هم نجوم الهدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، والحج وصوم رمضان. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أفضل أمتي من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سب حضرات سے درخواست ہے کہ ذوق و شوق کے ساتھ، توجہ اور دھیان کے ساتھ ایک مرتبہ درود پاک کی تلاوت فرمائیں. ریاض الجنہ اکیڈمی کے تحت جامعہ مسجد اکبری کوٹ فرید میں یہ اکیڈمی کا بہت ہی اچھا اور مختصر و جامع پروگرام ہو رہا ہے. ہمارے عزیز جامعہ مفتاح العلوم سرگودہ کے فاضل اور ریاض الجنہ اکیڈمی کے ذمہ دار اور پرنسپل اور اس مسجد کے خطیب حضرت مولانا دلاور علی صاحب جیدہ مجدہوم نے اس کا اہتمام فرمایا ہے، اور ماشاءاللہ بہت عمدہ طریقے سے آپ کے بچوں کو قرآن کریم
کی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم سے بھی آراستہ کر رہے ہیں. ابھی چند بچوں نے آپ کے سامنے مکالمات بھی پیش کیے اور میں نے بھی دو مکالمے ایک موبائل اور قرآن کریم کے حوالے سے اور دوسرا مکالمہ قرآن کریم کی معلومات کے حوالے سے سماعت کیا. اس سے دل بہت خوش ہوا. دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عزیز محترم کے اس کام میں اور برکتیں عطا فرمائے. آمین کہہ دیں بھائی. نماز میں کہیں تو ایسا کہیں, ویسے اگر کہنی پڑے تو اونچی کہنے میں کوئی حرج نہیں. کئی ساری نسبتیں جمع ہیں. قرآن کریم کے حوالے سے تقریب ہے. رمضان المبارک کا مہینہ بھی آنے والا ہے. جو میں نے آیت تلاوت کی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی یہ حکم فرماتے ہیں, اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. ایمان میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, اور شیطان کی پیروی نہ کرو. خطوات, خطوہ کی جمع, علماء کرام سمجھتے ہیں پاؤں کے چلنے کی جگہ اور اس کے نشان کو کہا جاتا ہے, جسے ہم اردو میں پیروی کہتے ہیں. پیروی, پیروی اصل سے نکلا ہے پیر کے کسی کے چلنے سے. جو پیر کے نشان بنتے ہیں اس کے پاؤں کے نشان پر پیر رکھ کے چلنا, یہ پیروی ہے. جو آدمی اس طرح سے چلے, جس کے پیچھے چل رہا ہو کہ اس کی پیروی کرے کہ اس کے جہاں پاؤں آئے ہیں اور جہاں اس کے پاؤں کے نشان لگے ہوئے ہیں وہاں اپنا پاؤں رکھے, تو اس کے پھسلنے کی, بھٹکنے کی اور گمراہ ہونے کی کوئی بھی گنجائش باقی نہیں رہے. انہ لکم عدو مبین. اور حقیقت یہ ہے کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن. تو اللہ تعالی نے اس آیت میں ہمیں تین باتیں تلقین فرمائی ہیں, اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جائے, یعنی ہمارا اسلام رواجی نہ ہو, ہمارا اسلام رسمی نہ ہو, ہمارا اسلام نام کا نہ ہو. پھر میں نے حدیث تلاوت کی, صحیح بخاری کی روایت ہے. ہم حضور سے پوچھتے ہیں اسلام کیا ہے, تو آپ نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس, شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان, کہ پانچ چیزیں ہیں اسلام. کلمہ طیبہ کی تصدیق اور اقرار کرنا, نماز قائم کرنا, زکات ادا کرنا, حج کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا, جنہیں علماء نے ارکان اسلام سے بھی تعبیر کیا ہے. تو اسلام میں پورے کا پورا داخل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو اسلام کے ارکان ہیں یہ میرے اندر پورے پائے جاتے ہیں اور میں نے انہیں مکمل کیا ہوا ہے. کلمہ تو الحمدللہ ہم سب پڑھتے ہی ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لیکن کہا نہ کسی نے یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, اور کسی نے کہا تھا توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے. اس کے بعد نماز ہے, زکات ہے, حج ہے اور روزہ ہے. مجھے کوئی مسئلہ بیان نہیں کرنا,
اسلام کی مختصر سی تشریح کر کے پھر اپنا جائزہ لینا ہے کہ جو قرآن کریم کا حکم ہے ادخلوا فی السلم کافہ، کیا ہم سارے اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو چکے ہیں؟ اگر ہیں تو اللہ کا شکر ادا کریں اور اس سے استقامت کی دعا کریں، اگر خدا نہ خواستہ کہیں کوئی کمی ہے اس کی تلافی کریں۔ پہلا حکم نماز کا، اور نماز 7 سال کے حکم میں کی عمر میں پڑھنے کا حکم دیا گیا، اور 10 سال کا ہونے کے بعد نہ پڑھنے پر ماں باپ سے کہا گیا کہ انہیں مار کے پڑھو۔ مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء السبع واضربوہم وہم ابناء العشر، 7 سال کے ہو جائیں نماز کا کہو، نماز پڑھو بیٹا، شاباش میرے ساتھ آؤ نماز پڑھو۔ 7 8 9 ان 3 سالوں میں کہتے رہیں، اور جب 10 سال کا ہو جائے بچہ اور بچی تو نماز کی پابندی کے لیے سختی کرتے، اور جب بچہ یا بچی بالغ ہو جائے تو پھر نماز فرض ہو جائے۔ 7 سال کی عمر میں بچی بالغ ہو سکتی ہے، اور 12 سال کی عمر سے بچہ بالغ ہو سکتا ہے جب تک علامات بلوغت ظاہر ہو جائیں بالغ شمار ہوگا۔ 15 سال کے بعد کوئی بچہ اور کوئی بچی نابالغ نہیں رہتی، اور یہ 15 اور 12 سال اسلامی اعتبار سے ہیں، انگریزی اعتبار سے نہیں، کچھ کم بن جائیں گے انگریزی اعتبار سے۔ پھر موت تک نماز فرض، روزانہ کی 5 نمازیں اور 6 جتر۔ آدمی گھر میں ہے، صحت مند ہے، بیمار ہے، حضر میں ہے، سفر میں ہے، نماز واجب۔ اب ہم دیکھ لیں ہماری عمر کتنی ہے، سال کتنے ہیں، سالوں کے مہینے کتنے ہیں، مہینوں کے دن کتنے ہیں، اور دنوں کی 5 نمازیں اور 6 جتر، یہ میری زندگی میں بلوغت سے لے کے اب تک کتنے دن آئے اور کتنی نمازیں آئیں، میں نے ساری پڑھی ہوئی ہیں یا کچھ چھوڑی ہوئی ہیں؟ اگر میں اب نمازیں پڑھنے لگ گیا ہوں تو اللہ کا شکر ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ پچھلی نمازیں معاف ہوگی۔ آنکھ بند کرنا کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ کہتے ہیں نا کبوتر بلی کو دیکھ کے آنکھ بند کر لیتا ہے کہ مجھے بلی نظر نہیں آ رہی، تو کیا بلی بھاگ جاتی ہے؟ ہمیں چاہیے حاسبوا قبل ان تحاسبوا، اور آپ سب جانتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے کس چیز کا حساب ہوگا؟ بولیے جی، مست۔ تو یہ مطلب ہے میں نے کتنی میری عمر ہے، اور میری عمر میں کتنے سال آئے ہیں، کتنے مہینے آئے ہیں، کتنے دن آئے ہیں، کتنے دنوں کی نماز میرے ذمے ہے میں قضا کروں۔ اور یہ بھی اس کا کرم ہے کہ اس نے 20 سال پہلے کہا، اس نے 30 سال پہلے کہا، 35 40 سال پہلے کہا، حی علی الصلاہ، نماز پڑھو، اور میں آج پڑھ رہا ہوں پھر بھی وہ قبول کر رہا ہے، یہ پورا کروں۔ اور جب بندہ چاہتا ہے تو پورا کر لیتا ہے، بندے کے ارادے میں بڑی طاقت ہے۔ لاہور کا واقعہ، ایک صاحب کسی اللہ والے کے پیپ گئے بیت ہونے کے لیے، تو انہوں نے پوچھا یہ بتاؤ بچے مت کرو شاباش، یہ جو ہے نا وہ دیکھو، وہ دیکھو ابھی بھی کھیل رہا ہے، استاد پاس میں بیٹھے ہوئے، وہ ایک اللہ والے کے پاس گئے، بس بس ہو گیا۔ تو انہوں نے پوچھا کہ یہ بتاؤ تم بیعت تو کرنے آگے میرے پاس، تمہارے ذمہ کچھ نمازیں ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں ہیں۔ کتنی؟ اس نے حساب لگا کے بتایا 10 سال کی نمازیں میرے ذمہ۔ کتنے سال کی؟ توڑ گا بھائی جاؤ پہلے نمازیں قضا کرو، جب تمہاری یہ نمازیں پوری قضا ہو جائیں گی تو پھر میرے پاس آنا، پھر میں بیعت کر لوں گا۔ فکر تھی تو انہوں نے 1 مہینے میں 10 سال کی نمازیں قضا کر لی۔ ہم بھی کر سکتے ہیں، مسائل کو آپ علماء سے پوچھئے، قضا میں سنتیں نہیں پڑھنی، بس فرض پڑھنے ہیں، کس ترتیب سے پڑھنے ہیں وہ پوچھئے، صرف ارادہ کرنے کی ضرورت ہے، کرتے ہیں کہ نہیں؟ اور ایک خان صاحب تھے نا، خان صاحب کوئی بیٹھے ہوں تو محسوس نہ کریں، ہمارے بھائی ہیں، انہوں نے جماعت میں گئے 4 مہینے لگا رہے تھے، تو اپنی بیوی کو فون کرتے ہیں، اور فون کے بعد کہتے ہیں تم داڑھی رکھو،
بیوی سے کیا کہتے ہیں؟ گاڑی رکھتا. اس نے کہا ہم نے گاڑی نہیں رکھتا ہے. کہ رکھو گاڑی. کہ نہیں میں نہیں رکھ سکتی ہوں. اس نے کہا رکھنی پڑے گی. کہ کیسے رکھوں؟ وہ کہتا ہے تم ارادہ تو کرو. اس کا ذہن یہ تھا کہ میں نے ارادہ کیا اور ارادے میں اتنی طاقت ہے کہ میں اللہ کے رستے میں آ گیا, دینداری آ گئی, نمازی بن گیا, گاڑی رکھ لی, تو ارادے میں بڑی طاقت ہے, اتنی طاقت ہے. اگر میری بیوی ارادہ کرے گی تو وہ بھی گاڑی رکھ لے گی. اس سے ارادے کی طاقت کو سمجھنا چاہیے. کرے ہم بس. دوسرا ایتا اور زکات. زکات فرض ہے اللہ تعالی کی طرف سے. کس پہ فرض ہے, کس کو دینی ہے, کیا نصاب ہے, مسائل ہیں. جو آدمی جو کاروبار کرتا ہے اس کی ساری باریکیاں سمجھتا ہے. کپڑا بیچنے والا وہ دھاگے سے لے کے ٹیکسٹائل مل تک تمام معلومات جانتا ہے اور گاہک قائل کر لیتا ہے. جانتا ہے جس کی کھاد کی دکان ہے, جو غلہ بیچتا ہے, جو بھی کاروبار کرتا ہے. تو بھائی زکات ہم پہ فرض ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مارکیٹ میں اس وقت تک کسی کو دکان نہیں کھولنے دیتے تھے جب تک وہ بیع و شرا کے خرید و فروخت کے مسائل نہیں سیکھ کے آتا تھا. اسے مارکیٹ میں آنے کے لیے این او سی تب ملتا تھا جب وہ کتاب میں پڑھ کے آتا تھا. ہم معلوم کرے زکات کا نصاب کیا ہے, زکات کن کن مال پہ فرض ہے, کب فرض ہوئی ہے. لوگ زکات دیتے ہی نہیں. اگر پاکستانی عوام زکات دینا شروع کر دے تو شاید کوئی غریب نہ ہے. یہ اسلام کا مزاج ہے اور نبی کریم علیہ السلام کے احکامات ہیں. آپ کے حضرت معاذ بن جبل کو جمن بھیجا, کہا جاؤ انہیں یہ حکم دیا کہ نماز کا حکم دینا اور اسے زکات لینا. اور فرمایا تؤخذ من اغنیائہم وترد الی فقرائہم, کہ وہی کے مالداروں سے زکات لے کر وہی کے فقیروں میں تقسیم کر دیتا. یہ اسلام کا مزاج ہے. اور علماء نے لکھا ہے کہ ایک شہر کی زکات دوسرے شہر میں بھیجنا مکروہ ہے. حضور نے فرمایا تؤخذ من اغنیائہم وترد الی فقرائہم, جس شہر کی زکات ہے اسی کے غریبوں کو دو. نقل زکات مکروہ ہے. ہاں اگر کسی کا رشتہ دار ہے کسی اور شہر میں اور وہ اس کو بھیجنا چاہتا ہے تو فقہا نے لکھا ہے کہ رشتہ دار کو زکات بھیجنے کے لیے ایک شہر سے دوسرے شہر زکات بھیجی جا سکتی ہے. اس لیے ایک شخص نے حضور سے سوال پوچھا کہ میرا فلاں عزیز غریب ہے, کیا اس کو زکات دے سکتا ہوں؟ تو آپ نے فرمایا ہاں دے سکتے ہو, تمہیں زکات کا بھی ثواب ملے گا اور ساتھ میں صلہ رحمی کا بھی ثواب ملے گا. یا دوسرے شہر میں خدا نہ خواستہ کوئی آفت آ گئی, جیسے سیلاب آ جاتا ہے, زلزلہ آ جاتا ہے, وہاں کے لوگ بھوکھوں مر رہے ہیں, ان کے پاس چھت میں میسر نہیں ہے, تو اس خاص اور معروضی حالات میں زکات منتقل کر سکتے ہیں, وگرنہ جس شہر کی زکات ہے وہیں دینی چاہیے. اور میں کہا کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ جو طبقہ آپ بیٹھے ہیں, آپ کی زندگی کا ایک معیار ہے جسے کہتے ہیں اسٹینڈرڈ. آپ ہر بنا ہوا جوتا نہیں پہنتے, ہر مل کا کپڑا نہیں پہنتے, ہر سبزی گھر نہیں لاتے. اور آپ یہ گوشت کھانے والے اگر ہمارے بھائی یہاں بیٹھے ہوں وہ جانتے ہیں گوشت لینا بھی کتنا بڑا کام ہے, کیونکہ قصائی نہیں قصائی رہنا ہے, اس میں دو لگانا ہے. آپ کہیں گے ڈیڑھ کلو گوشت چاہیے, وہ کلو توڑے گا اور آدھا کلو بیچ میں سے ڈالے گا. خود جاتے ہیں وہاں گھنٹوں صرف کرتے ہیں کہ گوشت صحیح ملے. ابھی آ رہی ہے لوگ شاپنگ کریں گے, خود جائیں گے مال میں کہ جی ہم نے فلاں چیز دینی ہے, معیاری چیز ہو. حالانکہ ہر چیز گھر میں بھی مل جاتی ہے,
फेरी वाले भी आते हैं, फेरी वाले कपड़े भी बेचते हैं, फेरी वाले सब्जियां भी बेचते हैं, फेरी वाले क्या कुछ बेचते हैं, लेकिन फेरी वालों से कोई नहीं लेता, खुद जाता है। तो ज़कात अल्लाह का फरीजा है। मैं कहा करता हूं जब आपने ज़कात देनी है उसे जाया मत कीजिए, बल्कि खुद मसरिफ तलाश कीजिए और खुद देखिए कि हम जिसको ज़कात दे रहे हैं आया वहां ज़कात लगती भी है कि नहीं। जैसे नमाज आपने पढ़नी है, नमाज के लिए कितनी शर्तें हैं, कपड़े पाक हो, मुसल्ला पाक हो, नमाज का वक्त हो, आपका रुख सही हो, ये सब है कि नहीं। तो ज़कात जिसको देनी है वो मुस्तहिक है या नहीं, वो हाशमी ना हो, वो सजीद ना हो, वो गनी ना हो, वो आपका ऊपर नीचे का रिश्तेदार ना हो, वगैरह वगैरह। लोग मांगते हैं हमारे दुकान वाले भाई ज़कात दे देते हैं, नहीं, ऐसों को ज़कात मत दें, वैसे देना है दे दें, ज़कात अल्लाह का फरीजा है। अगर इसके पास माल हुआ तो फिर आपकी ज़कात ज़ाया कर दे। इसके मसाइल पूछिए और हर भाई ये देखे कि जब से मैं साहिब इंसाफ हुआ और मुझके पे ज़कात फर्ज हुई है मैंने सारी ज़कात दी है, नहीं दी है तो अब मौका है मेरे दोस्तों, अब मुझे हिसाब कर लेना चाहिए। क्या ख्याल है, खुद करना चाहिए अल्लाह से करवाना चाहिए तो करे, खुद देखे कि ये पता नहीं भाई, मालूम करे कब से मैं साहिब इंसाफ हुआ और कब से मुझ पे ज़कात फर्ज है और मैं ज़कात दे कब से रहा हूं और कितनी मेरे जिम्मे में है, अदा करें। आज भी अदा करेंगे तो अल्लाह ताला उसको कबूल कर लेगा, अगर अदा नहीं करेंगे हुब्बे माल में छोड़ जाएंगे और फिर ये हमारे काम नहीं आएगी, फिर ये बरसा ही इस्तेमाल करेंगे, हिसाब हमें देना पड़ेगा और मजे वो उड़ाएंगे। क़यामत के दिन में जहां अल्लाह ने अहम सवाल करने हैं वहां ये भी सवाल होगा माल के बारे में कि माल कमाया कहां से था और खर्च कहां किया था, कमाए कमाई के ज़राए हलाल थे और जहां खर्च किया था वो सही थे कि नहीं थे। सियाम रमजान चौथा जो रुकन है वल हज, रिवायत में हज पहले आता है और सियाम रमजान बाद में आता है, बाजू में इसके बरक्स भी है। हज अल्लाह ने फर्ज किया है जिंदगी में एक मरतबा फर्ज है, और एक मसला सुन लीजिए कि उलमा ने लिखा है कि जिस पे एक मरतबा हज फर्ज हो चुका था उस वक्त में उसके पास इतने खराजात थे जितने के हज के लिए जरूरी हैं, उसने हज नहीं किया, बाद में हज महंगा हो गया और उसके पास उतनी रकम नहीं रही तो अब भी उस पर हज फर्ज, फर्ज करें सन 2001 में 80,000 में हज हो जाता था, 70,000 में, और अब हो रहा है सरकारी हज पौने 12 लाख में। उस वक्त में किसी के पास 80,000 90,000 लाख रुपया था वो हज कर सकता था, नहीं किया उसने कि फिर कर लेंगे फिर कर लेंगे, अब करते करते अब तक नहीं किया, अब हज का खर्चा बढ़ गया पौने 12 लाख हो गया, अब उसके पास पौने 12 लाख नहीं है तो चूंकि उस पे हज फर्ज हो चुका है वो करे जैसे कैसे, अगर नहीं करेगा और मर जाएगा फिर अल्लाह ताला के हाँ वो हज का नादहिंदा शुमार। इस तरह रमजान के रोजे हैं मेरे भाइयों, जब से बच्चा बच्ची बालिग होते हैं रोजे फर्ज हो जाते हैं, कितने ऐसे खुश नसीब अल्हम्दुलिल्लाह, और ये मदारिस की बरकत है, उलमा की सोहबत की बरकत है, नेक लोगों के साथ ताल्लुक की बरकत है कि नेक घरानों के बच्चे बचपन से ही रोजे रखते चले आते हैं, वगरना जहां दीदारी नहीं है वहां कोई रोजा नहीं रखता, रमजान वहां नहीं आता, रमजान उन घरों के बाहर से गुजर जाता है, वहां नाश्ता भी चलता है, लंच और डिनर भी चलता है, वहां रोजे नहीं रखे जाते। और अब तो जू जू वक्त गुजरता चला जा रहा है रोजा छोड़ने वालों की तादाद में इजाफा ही हुआ, हम देखें अल्लाह को मुंह दिखाना है, ये 5 अरकान हैं और अरब के लोगों के बारे में हमें ये मालूमात हैं कि वो जैसे भी हैं लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो इन अरकान इस्लाम की वजह आबरी की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। तो पहली बात तो ये हो गई के इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, 5 अरकान हुजूर ने बयान फरमाए, हम में से हर भैया अपने बारे में सोचे कि मेरी नमाज कैसी है और मेरा रमजान के रोजे कैसे हैं,
زکاة کے ساتھ میں نے کیا کیا ہے اور حج فرض ہے تو نہیں کیا تو کرنا چاہیے ہر آدمی اپنا حساب کرے اور بالکل تیار کرے کہ میں انشاءاللہ اپنے تمام بقایات ادا کر کے اللہ سے ملاقات کروں گا بلا تتبعوا خطوات الشیطان شیطان کے پیچھے مت چلو یعنی برے کام نہ کرو یہ آج کل شیطانی کام بہت ہیں میرے بھائی جگہ جگہ فحاشی ہے اور یعنی ہے جھوٹ ہے سود ہے رشوت ہے سٹا ہے حلال کمانے میں کمی ہے یہ سب شیطانی کام جتنے بھی گناہ کے کام ہیں شیطان کے کام ہیں الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء کہ شیطان تمہیں فقر سے ڈراتا ہے بیٹھے رہو دکان میں اٹھو گے نماز کے لیے گاہک چلا جائے گا نماز قضا کروا دے گا ویأمرکم بالفحشاء اور تمہیں برائی کا اور بے حیائی کا حکم کرتا ہے تو ہم نے یہ اپنے اللہ سے وعدہ کرنا ہے کہ انشاءاللہ ہم کبھی بھی شیطان کے پیچھے نہیں چلیں گے شیطان کہاں لے کے جائے گا بولیے واللہ یدعو الی دار السلام اللہ کی دعوت جنت کے لیے ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت جنت کے لیے ہے اور شیطان کی دعوت جہنم کے لیے ہے اللہ ہم سب کو بچائے اور آخری تیسری بات قرآن کریم کی میرے دوستو یہ اللہ کا شکر ہے اور اس کا فضل ہے کہ اس نے یہ آخری آسمانی تحفہ جو اللہ نے براہ راست حضور کے سینے میں منتقل کیا اور آقا کے مبارک سینے سے صحابہ کے سینوں میں پھر آگے تابعین تبع تابعین یہ سینوں سے ہوتا ہوا آج آپ کے بچوں کے سینوں میں پہنچا ہوا ہے میں کہا کرتا ہوں جو بچہ حافظ ہوا ہے وہ حافظ کیا ہوا اس کے سینے میں حضور کے سینے کا نور آ گیا قرآن کریم نے اس بچے کے سینے کو حضور کے سینے سے ملا دیا ہے ہمارا عقیدہ ہے آج بھی گنبد خضرا کے نیچے سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں اور آپ کے مبارک سینے میں قرآن اور حدیث کا نور ہے یا نہیں تو وہی نور منتقل ہوا ہے نا پھر کیوں نہ ہوا ممتاز دنیا بھر کے دینوں میں وہاں مذہب کتابوں میں یہاں قرآن دینوں مبارکباد کے لائق ہیں وہ بچے ان کے والدین ان کے اعزاء ان کے ساتذہ ذمہ داران جن کی محنتوں سے کوششوں سے آپ کی بچے حافظ ہوئے ہیں کتنے بچے حافظ ہوئے ہیں اس سال 16 بچے حافظ ہوئے ہیں یہ بچے کن کے بچے ہیں آپ بتائیے آپ سے پوچھ رہا ہوں اکبر نمازیوں سے پوچھ رہا ہوں کوٹ فرید کے اپنے بھائیوں سے پوچھ رہا ہوں جو بچے حافظ ہوئے ہیں کن کے بچے ہیں جزاک اللہ کہیے ہمارے بچے ہیں کن کے بچے ہیں اس وقت پورے ملک کے مدارس میں 30 لاکھ سے زائد بچے اور بچیاں قرآن اور حدیث اور دینی علوم کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے قوم کے بچے ہیں ہمارے بچے اور اس سال آپ کی معلومات کے لیے جن بچوں نے وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے تحت حفظ مکمل کر کے کامل الحفظ کا امتحان دیا ہے ان کی تعداد اس سال 98,264 ہے جس انداز سے سبحان اللہ کہا نہیں تھا کہا نہیں آپ نے اس سال قوم کے آپ کے بچوں اور بچیوں کو وفاق المدارس نے جو حافظ بنایا ہے ان کی تعداد 98,264 ہے یہ کن کے بچے ہیں مغرب نے کہا تھا عالمی طاغوتی قوتوں نے کہا تھا دور ہٹو ان سے یہ داڑھی پگڑی والا طبقہ دہشت گرد ہے کہا تھا کہ نہیں کہا تھا لیکن میں اپنی قوم کو آفرین پیش کرتا ہوں میں اپنی قوم کا شکر گزار ہوں ہماری پاکستانی قوم نے اس پروپیگنڈے کا کوئی اثر نہیں لیا اس نے اس کے برخلاف مدرسوں کو چندے بھی دیے ہیں مدرسوں کو بندے بھی دیے ہیں یہ آپ کے بچے ہیں اور جو بچہ حافظ بنتا ہے
اپنے خاندان کے 10 لوگوں کو جنتی بنا دیتا ہے. جو بچہ حافظ بنتا ہے کل قیامت کے دن اسے اللہ یہ مقام عطا کرے گا, اسے اللہ کہے گا اقرا ورتقی ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. او حافظ صاحب جس طرح اکبری مسجد میں, ریاض الجنہ اکیڈمی میں, مفتاح العلوم میں, جامعہ اشرفیہ میں, خیر المدارس میں, فلاں فلاں جگہوں پہ بیٹھ کر تم قرآن پڑھتے تھے, آج میرے سامنے قرآن پڑھو. اور ساتھ اللہ کہے گا ورتقی ورتل كما كنت ترتل في الدنيا, پڑھتے جاؤ جنت کے درجوں پہ چڑھتے جاؤ, ادھر آخری آیت پہ پہنچو گے ادھر جنت کے سب سے اونچے درجے پہ پہنچ جاؤ. ابھی بچہ کہہ رہا تھا, ایک سوال کیا قرآن کریم کی آیتیں کتنی ہیں, جواب دینے والے نے کیا جواب دیا, مشہور قول یہی ہے اور ایک حدیث میں ہے جتنی آیتیں قرآن کریم کی ہیں اتنے ہی درجے جنت کے. ادھر حافظ آخری آیت پہ پہنچے گا ادھر جنت کے سب سے اونچے درجے پہ پہنچ جائے گا. اور ایک حدیث میں آتا ہے جیسے جیسے آیات کے پڑھنے سے حافظ کا درجہ بلند ہوتا جائے گا ساتھ ساتھ ماں باپ کا درجہ بھی بلند ہوتا جائے گا. اور پھر اللہ تعالی کہے گا حافظ کو اور انعامات کے علاوہ, اے حافظ قرآن, اے حامل قرآن, اے صاحب قرآن, تیرے خاندان کے لوگ وہ کھڑے ہیں اس میں کچھ لوگ تو جنتی ہیں اور کچھ لوگ ایسے ہیں اگر میں حساب کروں ان کے پاس جنت میں جانے کا کوئی سامان نہیں ہے, میں تجھے جا دیتا ہوں کہ تیری وجہ سے تیرے خاندان کے 10 لوگوں کو جنت بھیجتا ہوں, نام تم بتاتے جاؤ جنت میں میں بھیجتا جاتا ہوں. اور اگر اللہ نے کہہ دیا بولو, جب وہ حافظ کھڑے ہو کے کہے گا آ جائیے مامو جان آپ بھی آئیے, پھوپھا جان آپ بھی آئیے, چنا جان آیا آپ بھی آئیے, تایا جان آپ بھی آئیے, مزہ نہیں آئے گا. اور پھر قل بستا جن والدہ یوم القیامتی لوہ احسن من ذو الشم, اسے تو قرآن سن سن کے جنت پہ جنت کے بالا خانوں میں پہنچا دیا اور خاندان کے 10 لوگوں کو جنت بھیج دیا, تو کیا ماں باپ کو اللہ محروم رکھے گا؟ اللہ تعالیٰ بلائے گا, احساس کرے گا. قل بستا جن والدہ یوم القیامہ, واللہ عجیب ترین حدیث ہے, کہیں کا یہ قانون نہیں جو اللہ نے حافظ کے ماں باپ کو یہ انعامات سے نوازا. قیامت کا دن ہوگا اللہ بلوائے گا حافظ کی ماں کو بھی اور اس کے باپ کو بھی, اور ان آپ کیا کرتے ہیں دستار بندی, اور بچیاں ہوں تو کیا کرتے ہیں چادر پوشی, رب حافظ کے ماں باپ کی تاج پوشی کرے, تاج پوشی. قل بستا جن والدہ یوم القیامہ, میں نہیں کہہ رہا حدیث کے الفاظ ہیں, قل بستا جن والدہ یوم القیامہ, تاج پوشی کرے گا. اے اللہ کیسا تاج ہوگا؟ حضور نے فرمایا ذوہ احسن من ذو الشم, اس تاج کی چمک دمک سورج کی چمک دمک سے زیادہ اچھی ہوگی. مدرسوں والے, اداروں والے بچوں کو پگڑیاں باندھتے ہیں, بچوں کی تاج اور چادر پوشی کرتے ہیں, بعد میں پگڑیاں اور چادریں واپس لے لیتے ہیں. کیوں جی؟ واپس لیں گے؟ نماز کے بعد تمام حفاظ اپنی پگڑیاں واپس کر کے جائیں, ایوارڈ واپس کر کے جائیں, واپس لیں گے تو کیا اللہ تعالیٰ تاج واپس لے گا؟ بولیے. پھر اللہ تعالیٰ تاج پہنائے اور جہنم میں بھیجے, خاندان کے 10 لوگوں کو تو جنت میں بھیجے اور ماں باپ کو تاج پہنا کے جہنم میں بھیجے, ایسا ہو سکتا ہے؟ تو دل یہ کہتا ہے کہ حافظ کی ماں اور اس کے باپ کے سر پر نور کا تاج, کہنے کو تو تاج ہوگا حقیقت میں جنت کی سرب. تو کیا خیال ہے آپ کا باپ زیادہ ہوگی کہ آگے بھی پہنچنا ہے, کہ آپ میں سے کس بھائی کا یہ دل چاہتا ہے کہ قیامت کا دن ہو اور میرے صرف میرے سر پہ وہ تاج ہو جو حافظ کے باپ کے سر پہ ہوتا ہے, اور میری بیوی کے سر پہ بھی وہ تاج ہو جو حافظ کی ماں کے سر پہ ہوتا ہے؟ جن کا دل چاہتا ہے ہاتھ کھڑا کر کے بتا دے, جن کا نہیں چاہتا ہاتھ کھڑے نہ کریں. تو سب کا چاہتا ہے, چاہتا ہے بھی. اگر آپ چاہیں تو آپ کو ایک نسخہ دے کے بات ختم کر دوں. چاہیے نسخہ؟ کیوں نہیں. یہ نسخہ ارسطو نہیں ہے, یہ نسخہ جالینوس و اجمل خان نہیں ہے, یہ نسخہ مصطفی ہے.
حضور نے فرمایا جس کا حاصل یہ ہے اے میرے امتی رب نے بچہ دیا ہے بچی دی ہے حافظ تو بنا دے کل قیامت کے دن رب سے نور کا تاج لے کے میں دے دوں اب ہوئی وہ بھائی ہاتھ کھڑا کریں جو وعدہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اپنے بچے کو یا بچی کو حافظ بنائیں گے وہ ہاتھ کھڑا کریں دیکھو جی ہم نے تو ہاتھ کھڑے کروا دیے کہاں گئے مولوی بلال صاحب لکھو وصولیاں کرو دوبارہ ہاتھ کھڑا کرو یہ ہاتھ ارادے کے ہیں کہ وعدے کے ہیں کیوں نہیں جوش کے ہیں کہ ہوش کے ہیں بولتے ہیں سچے ہیں کہ کچے ہیں اس لیے کہہ رہا ہوں بولوں تو بار صاحب تھوڑا سا مزاق نہیں ہو جانا ذرا جی سیدھا ہو جاتے ہیں ماشاء اللہ وہ ایک خان صاحب نا خان صاحب ہمارے بھائی ہیں سارے تو وہ جماعت کا بیان سن رہے تھے ماشاء اللہ بڑے متاثر ہوئے اور کہنے لگے لکھو ہمارا چار مہینہ جماعت پر بول کیا چاہیے تو لکھ لیا اب یہ گھر پہنچ گئے خان صاحب بستر لاؤ کیوں تم نے ارادہ کیا ہے اس نے کہا وہ ہمارا بات سنو ہمارا بات یہ ہے جب ارادہ کیا تھا اس وقت تو ہم جوش میں تھا اب تو ہم ہوش میں میں پوچھ رہا ہوں کہ آج جناب جو ہاتھ کھڑے کیے ہیں یہ جوش والے ہیں کہ ہوش والے ایسا نہ ہو ہوش تب آئے جب گھر جا کے بات ہو انہیں قائل کر لیں گے نا اللہ تبارک و تعالیٰ اس ادارے کو اور اس مسجد کو قائم قائم رکھے یہاں کے انتظامیہ بھی سب ہمارے بھائی ہیں حاجی مدین صاحب ہیں دوسرے ساتھی ہیں اکثر دخل مغل برادری کے ہیں یہاں کے ماشاءاللہ جو بھی برادری ہے مسلمانوں کی برادری ایک ہی ہے ہمارا آپ کا رشتہ کلمے کا رشتہ ہے ہمارا آپ کا رشتہ ایمان کا رشتہ ہے ہمارا آپ کا رشتہ قرآن کا رشتہ ہے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ آپ کے بچوں کو نیک بنائے یہ پورا جو محلہ ہے کور فرید کا اقبال کالونی کا رحمان پورے کا یہ سارے کا سارا حافظ ہو جائے پانی پت کا نام سنا تھا آپ نے پانی پت وہ علاقہ ہے جہاں ہر گھر میں ایک حافظ لازمی ہوتا تھا اور کویت میں ایک چھوٹا سا گاؤں ایسا ہے آج بھی کہ ہر گھر کا ہر فرد حافظ ہے بیوی بھی حافظ خامن بھی حافظ بیٹا بھی حافظ بیٹی بھی حافظ باپ بھی حافظ دادا بھی حافظ نانا بھی حافظ تب آپ نے جو ہاتھ کھڑے کیے ہیں یہ کچے ہیں نا پکے ہیں پورا کریں گے آپ جو کرتے ہیں کرتے رہیے آپ یہاں لے آئیے حافظ یہ بنانا شروع کریں گے رب تاج آپ کا بنانا شروع کریں گے ادھر بچے کی آمین ہوگی ہوگی آپ کا تاج بھی تیار آپ کی اہلیہ کا تاج بھی تیار اللہ تبارک و تعالیٰ ان حضرات کے حافظ بننے کو مبارک فرمائے اور ہماری نوجوان نسل کو اللہ تعالیٰ اچھا مستقبل عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ خیر احسن الجزاء یہ تھے ہمارے استاد محترم حضرت شیخ الحدیث دامہ برکاتہم العالیہ جو ہمیں قیمتی نصائح فرما رہے تھے جیسے میں نے شروع میں گزارش کی ہے کہ بہت سی چیزیں ہم نے چھوڑ دی ہیں صرف اختصار کی وجہ سے لیکن ایک چیز ایسی ہے میں وہ ضروری سمجھتا ہوں کہ وہ پیش کی جائے اور روزانہ الحمدللہ ریاض الجنہ کے اندر بچوں کو لہجہ سکھانے کی کوشش کی جاتی ہے تو میں صرف وقت کے اختصار کے پیش نظر دو بچوں کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ مختصر سے اپنی تلاوت سنا لیں پھر اس کے بعد انشاءاللہ تقسیم انعامات کا سلسلہ شروع ہوگا اور انعامات کے بعد پھر دستار بندی کا سلسلہ شروع ہو جائے گا عدیل کامران اور محمد سائنس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والتوائب إنه
پوزیشنیں حاصل کرتے ہیں تو پھر دستار بندی کے موقع پر انہیں انعامات دیے جاتے ہیں تو ابھی انشاءاللہ ان طلباء کو بھی انعامات دیے جائیں گے پھر اسی طرح سالانہ مقابلہ قدر و منزل ہوتے ہیں اس کے بھی ابھی انعامات دیے جائیں گے عصری تعلیم اور اسی طرح سالانہ امتحان میں ممتاز طلباء کو انعامات دیے جائیں گے
تو سب سے پہلے مقابلہ حسن صوت میں جو 17/2/2023 میں منعقد ہوا تھا اس میں جن طلباء نے پہلی پوزیشن حاصل کی ان کا میں نام لے رہا ہوں یہ آئیں اور حضرت مصطفیٰ سے اپنا انعام وصول کریں وہ طلباء جنہوں نے سالانہ مقابلہ حسن صوت میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے عدیل کامران محمد عمر اعجاز طلباء اس طرف سے آئیں اور اس طرف سے نیچے اتر جائیں عدیل کامران محمد عمر اعجاز مزمل محبوب عبد المہیمن محمد صائم محمد حارث عبد الرحمن یہ وہ طلباء ہیں جنہوں نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے دو پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء کرام ایک طالب علم ہے محمد داود عثمان اس نے اس مقابلے میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے سوم پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء فرحاج ظفر عبد الرحمن منیر اور محمد ابو بکر اور چار پوزیشنیں حاصل کرنے والے طلباء جنہوں نے اعزازی پوزیشنیں حاصل کی ہیں شہروز واجد محمد انس اکرام علی رمضان اور آیان فیصل اس کے بعد وہ طلباء جنہوں نے مقابلہ حدر و منزل میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے ان کا نام لیا جا رہا ہے وہ طلباء جنہوں نے مقابلہ حدر و یاداشت میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے یہ 36 طلباء ہیں ماشاءاللہ کہہ دیں ایک مرتبہ پھر کہہ دیں یہ 36 طلباء ہیں جنہوں نے اس مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے جی ابو ذر جباس سرفراز محمد یحییٰ محمد بن نعیم علی حیدر جلدی سے آتے رہے ابو ہریرہ عبداللہ صفدر ابراہیم اشرف ولید آصف اسماعیل عارف مسلم بن مولانا عقیل الرحمن عبد الرحمن رضوان ابو ہریرہ محمد بن توقیر محمد حسن فہیم محمد ابو بکر آصف محمد عمار بن اللہ رکھا محمد موسیٰ طاہر فہد علی محمد حاشر محمد مدثر حسین محمد محیب محمد زیان محمد انس قاسم محمد زکریہ ندیم محمد عادیان محمد حارث فرحاج ظفر محمد بن آصف محمد صائم الجاز محمد علی بن شہراز علی محمد اسعد عمر محمد عمر اعجاز عبد الرافع محمد احمد عابد اور عبد الرحمن یہ وہ طلباء ہیں جنہوں نے مقابلہ حدر و یاداشت میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے دو پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء محمد بن کلیم اللہ آیان راشد احمد عزیز عبد الوہاب احسن عاصم محمد سیف اللہ محمد ہارون ذو العصرین ابو بکر عمران محمد علیان خالد محمد حسان مدثر حسیب اللہ محمد صفوان یہ 13 طلباء ہیں جنہوں نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے سوم پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء حسان مقصود حود جاوید محمد بن ندیم محمد ابراہیم رفیع اس کے بعد عصری تعلیم کے وہ طلباء جنہوں نے پہلی دوسری یا تیسری پوزیشن حاصل کی ہے کلاس 5 میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے محمد شاہمیر افضل نے
اور کلاس 6 میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے حسان رمضان نے. حسن رمضان اور دوسری پوزیشن کلاس 5 میں حاصل کی ہے محمد ابراہیم رفیق. کلاس 6 میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے محمد اور تیسری پوزیشن حاصل کی ہے محمد حسان مدثر اور کلاس 6 میں محمد سائن. یہ الٹ ہو گئے ہیں, محمد سائن کی پہلی تھی. چلیں یہ بعد میں نام تبدیل کرنے ادارے کے اندر, یہ غلطی سے نام بدل دیے. اب اس کے بعد سالانہ امتحان میں جن بچوں نے نمایاں کامیابی حاصل کی ہے, پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ کرام کی تعداد 12 ہے. جی محمد اعظم طارق یہ وہ طلبہ ہیں جنہوں نے سالانہ امتحان میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. محمد علی بن محمد رمضان, محمد سفیان, محمد یحییٰ, عبید الرحمن, محمد مسلم, ذو العصرین, محمد ابو بکر آصف, عبد الرحمن عتیق, محمد احمد عابد, محمد ابراہیم رفیق, حسیب اللہ. لائن بنا کر دوم پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ شہروز واجد, عبد الرحمن منیر, ابو ذر ناہید, محمد شہمیر افضل. بھائی نیچے سے جائیں, اس طرح سے محمد شہمیر عرفان, محمد عادل اعجاز, محمد بن محمد آصف. سوم پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ کرام عزیر آصف بن محمد آصف, اسد علی بن شاہد علی, علی حیدر بن فہیم الرحمن, محمد اسماعیل بن محمد عارف, محمد موسیٰ بن محمد طاہر, محمد عادیان بن محمد عبداللہ. اس کے بعد وہ طلبہ جن کی آج دستار بندی ہونی ہے انہیں شیل پیش کی جا رہی ہے, یہ اپنی شیل وصول کر لیں. محمد اعظم طارق بن عبد السمی, مزمل محبوب بن محبوب احمد, قمر زین بن محمد ادریس, مہروز ناصر بن محمد ناصر, داود حفیظ بن محمد حفیظ, عمیر اصغر بن محمد اصغر, علی رمضان بن محمد رمضان, سائم عتیق بن عتیق الرحمن, عزیر آصف بن محمد آصف, شہروز احمد بن واجد علی, محمد بن محمد شہباز, محمد داود بن محمد عابد, محمد سبحان بن محمد ہارون, فاخر امجد بن محمد امجد, عبد الرحمن منیر بن منیر شہزاد, سفیان بن حضرت مولانا مشتاق حسن صاحب. جی اس کے بعد جیسے بچوں کی حوصلہ افزائی کی گئی ہے, اسی طرح کوشش یہ کی جاتی ہے کہ اساتذہ کرام جو ماشاءاللہ محنت کرتے ہیں ان کی بھی بھرپور حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. تو اس مرتبہ الحمدللہ مولانا عامر شہزاد صاحب جنہوں نے سالانہ امتحان میں بھی ان کی درسگاہ نمبر اول پر رہی ہے, مقابلہ حسن صوت میں بھی اور مقابلہ حضر میں بھی, تو انہیں بیسٹ ٹیچر ایوارڈ پیش کیا جاتا ہے. یہ اپنا ایوارڈ حضرت مفتی صاحب سے 10,000 روپئے انہیں انعام دیا جا رہا ہے, یہ حضرت مفتی صاحب سے وصول. ماشاءاللہ اب دستار بندی کا عمل شروع کیا جاتا ہے. تو میں اسٹیج پر مجھے اسٹیج پر جو حضرات تشریف رکھتے ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ دستار بندی طلبا کی کریں. اعظم طارق, مزمل محبوب, قمر زین, مہروز ناصر, داود حفیظ, عمیر اصغر, علی رمضان, سائم عتیق, عزیز آصف, شہروز احمد, محمد محمد داود, محمد سبحان, فاخر امجد, عبد الرحمن مرید, سفیان.
اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے دنیا جیر بھی جہاں کیا مرتبہ ہے عطا کیا دنیا جیر بھی جہاں کیا مرتبہ ہے عطا کیا اپنے کلام پاک کا اپنے کلام پاک کا حافظ جو ہم کو بنا دیا اپنے کلام پاک کا حافظ جو ہم کو بنا دیا اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے فرمان پاک ہے یہ سنا ہم نے نبی پاک کا فرمان پاک ہے یہ سنا حافظ کے والی جین کو حافظ کے والی جین کو دیکھو گے تاج لگا ہوا حافظ کے والی جین کو دیکھو گے تاج لگا ہوا اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے سو عابدوں سے ایک فقیر شیطان پر بھاری پڑا سو عابدوں سے ایک فقیر شیطان پر بھاری پڑا اپنے اپنے جگہ پر تشریف رکھیں ابھی دعا ہو رہی ہے اللہ پاک قبول فرمائے ماشاءاللہ جن بچوں کی دستار بندی ہوئی ہے اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے تمام حضرات اپنی جگہ پر تشریف رکھیں ابھی دعا ہو رہی ہے تشریف رکھیں جزاکم اللہ خیر الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين
اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اس تقریب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جتنے بچے حافظ بنے ہیں یا دوسرے درجوں میں تعلیم حاصل کی ہے اے اللہ ان کے تعلیم حاصل کرنے کو قبول فرما، ان کے اساتذہ کرام کی محنتوں کو قبول فرما. جتنے بھائی یہاں بیٹھے ہیں جنہوں نے بڑی دیر سے یہاں شرکت کی ہے اور باتیں سنی ہیں اے اللہ سب کو رضائے خیر عطا فرما، اور ہم سب کو اے اللہ دین کی باتوں پر اپنی اور اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنے والا بنا. جن بھائیوں نے اپنے بچوں کو حافظ بنانے کے وعدے کیے ہیں اے اللہ ان سب کو وعدہ پورا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنانا، اے اللہ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنا، اے اللہ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنا. اے اللہ ہم سب کی زندگی میں، عمر میں، صحت میں، جان میں، مال میں، اولاد میں، کاروبار میں، عزت میں اے اللہ اپنی ہر نعمت میں ہر طرح کی برکتیں عطا فرما. ہر قسم کی بے برکتی سے، بدمزگی سے، بے چینی، بے قراری، پریشانی، بیماری سے محفوظ فرما. اے اللہ ہم میں سے، ہمارے گھر والوں میں سے، اعزاء قربا میں سے، بیوی بچوں میں سے جو جو بیمار ہے گھر میں ہے یا اسپتال میں، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. روحانی، جسمانی، ظاہری، باطنی ہر طرح کی چھوٹی بڑی بیماریوں کو ختم فرما. اور اے اللہ اپنا خاص فضل فرما، دونوں جہانوں میں اعلیٰ سے اعلیٰ کامیابی عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.